बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबरों से को आगे बढ़ाते हुए गुजरात से और न्यूज़ के नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक गुजरात के इलाके अहमद पेट्रोलियम लाला मूसा पर ऑयल टैंकर और पंप को आग लगने का वाकया पेश आया। एक ऑयल टैंकर पेट्रोल पंप पर फ्यूल ऑफलोड करके बाहर निकल रहा था कि इसको नामालूम वजह से आग लग गई, जिसकी वजह से पंप पर भी आग भड़क उठी। ताहम रेस्क्यू अमला ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मौके पर पहुंचकर पानी का इस्तेमाल करते हुए आग पर काबू पा लिया है और कुलिंग का अमल भी जारी है। दीपालपुर से रिपोर्ट करें मियां सजाद हुसैन बोदला। दीपालपुर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग जिला उकाड़ा के खसूसी रेस्क्यू गोताखोरों ने हेड बिलशेर बसीरपुर में पेश आने वाले अफसोसनाक हादसे के बाद कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन करते हुए 40 घंटों की मुसलसल जदोजहद के बाद नहर में गिरने वाली गाड़ियों और मरहूमीन की डेड बॉडीज़ को तलाश कर लिया। तफसीलात के मुताबिक दीपालपुर के मारूफ कानूनदान यूसुफ सप्रा एडवोकेट और इनकी फैमिली गाड़ी समेत नहर में जा गिरी थी। हुकूमती इदारों की मुसलसल कोशिशों के बावजूद कामयाबी न मिलने पर लाहिकीन ने पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग जिला उकाड़ा के सेक्रेटरी जनरल हाफिज एहसान इलाही वट्टू से रब्ता किया, जिन्होंने फौरी तौर पर लाहौर से खसूसी रेस्क्यू टीम तलब की। रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी हाफिज एहसान इलाही वट्टू सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग जिला उकाड़ा मियां शहजाद डोला डिवीजन फोकल पर्सन ताल्लुकात आमा ने की, जबकि रेस्क्यू 122 महकमा अनहार और पंजाब पुलिस ने भी भरपूर तावन किया। इस मौके पर मियां मोहम्मद अहमद वट्टू एडवोकेट सदर बार दीपालपुर, चौधरी अदील सादिक एडवोकेट जनरल सेक्रेटरी बार कौंसल, मलिक इज्जत अहमद छछ एडवोकेट अहमद उस्मान जावेद, डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर असद एजाज मलही, DPO उकाड़ा मैडम मारिया सईद, एक्सीएन महकमा अनहार मोहम्मद जावेद, सब इंजीनियर सईद अनवर, DSP सदर सर्कल दीपालपुर फैसल शहजाद शीमा, ASP दीपालपुर जैद अंजुम, SHO बसीरपुर जफर इकबाल, डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज रेस्क्यू 122 जिला उकाड़ा और मियां नदीम अहमद जटाला तहसील इंचार्ज रेस्क्यू 122 दीपालपुर ने पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग जिला उकाड़ा की क़यादत और कारकुनान को खिदमात को सराहते हुए खुसूसी शुक्रिया अदा किया। हैदराबाद में शिकारपुर में बरोही बरादरी के अफराद के साथ होने वाली ज़्यादतियों के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। सिंध बरोही इत्तेहाद हैदराबाद डिवीज़न की जानिब से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में शरीक मुजाहिरीन ने शिकारपुर पुलिस और बासर अफराद के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि शिकारपुर के चंगनी मकान के शेखू ने बरोही बरादरी के 3 अफराद को कत्ल किया, लेकिन पुलिस खामोश तमाशाई बनी हुई है। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया है कि मौजूदा SSP शिकारपुर को हटाकर किसी ईमानदार पुलिस अफसर से वाक़ई के शफाफ तहकीकात कराई जाए। उन्होंने खबरदार किया कि अगर बरोही बरादरी के साथ ज़्यादतियाँ बंद ना की गई तो पूरे सिंध के बरोही अफराद असम्बली के बाहर एहतजाज करेंगे। हारूनाबाद काविश ताइक्वांडो अकेडमी के 32 साल मुकम्मल हो गए हैं। इस मौके पर तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी वाइटल एग्रो के CEO आजम सुहेल गोहिर ने ताहिर तोगीरवी और तहसील स्पोर्ट्स ऑफिसर इमरान कुरैशी के हमरा शिरकत की। इस तकरीब में शिरकत करने वाले मेहमानों का अकेडमी इंतजामिया और स्टूडेंट्स की तरफ से पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। मेहमान खसूसी चौधरी आजम सुहेल गोहिर ने दीगर मेहमानों के हमरा काविश ताइक्वांडो अकेडमी के 32वें सालगिरह का केक काटा और मुबारकबादी और नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। काविश ताइक्वांडो अकेडमी के स्टूडेंट्स खिलाड़ियों ने अपनी सलाहियतों का मुजाहरा करते हुए शुरा से खूब दाद वसूल की। अकेडमी के स्टूडेंट्स खिलाड़ियों और टीचर्स की तरफ से 13 से 14 जून को हारूनाबाद में इंटर डिस्ट्रिक्ट पंजाब ताइक्वांडो चैम्पियनशिप बॉयज़ एंड गर्ल्स मुनक़िद करवाने के लिए वाइटल ग्रुप और मेहमान खसूसी चौधरी आजम सुहेल गोहेर से स्पॉन्सरशिप की रिक्वेस्ट की गई, जिस पर आजम सुहेल गोहेर ने 13 और 14 जून को हारूनाबाद में चैम्पियनशिप को हमेशा की तरह वाइटल ग्रुप से स्पॉन्सर करके कामयाब कार्रवाई की दहानी करवाई। इस मौके पर मेहमान खसूसी चौधरी आजम सुहेल गोहिर का कहना था कि जहां खेलों के मैदान आबाद होते हैं वहां के अस्पताल भी वीरान नजर आते हैं। मेहमान खसूसी ने ताइक्वांडो खिलाड़ियों की सलाहियतों को मद्देनजर रखते हुए खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए शील्ड्स और तारीफी स्नात तकसीम की हैं। तकरीब के आखिर में ऑर्गेनाइज़र अब्दुल लतीफ़ काविश ने मेहमान खसूसी आजम सुहेल गोहिर का रवां माह चैम्पियनशिप में स्पॉन्सर और हर तरह के ताउन की दहानी पर शुक्रिया अदा किया। खबर शामिल करते हैं बुरेवाला से। हमारे न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद इरफान जमील की इस रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला वापडा और रेंजर्स की मुश्तरका कार्रवाई, डायरेक्ट सप्लाई के जरिए बिजली चोरी पकड़ी गई। ट्रक नंबर 289 EB में वापडा और रेंजर्स एहलकारों ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए बिजली चोरी के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की। तफसीलात के मुताबिक SDO वापडा आतिफ अली भट्टी की सरबराही में होने वाली इस कार्रवाई में लाइन सुपरिटेंडेंट साहिद इस्लाम, रिकवरी ऑफिसर अजहर हुसैन, लाइनमैन नदीम गुजर और वापडा एहलकार मोहम्मद इरफान, साजिद अली हक नवाज और रेंजर्स एहलकार भी शामिल थे। कार्रवाई के दौरान ट्रक नंबर 289 EB के रिहायशी माजिद हुसैन वल्द मंजूर सखेरा को डायरेक्ट सप्लाई के जरिए बिजली इस्तेमाल करते हुए पाया गया, जिस पर मौके पर ही कार्रवाई अमल में लाई गई। ज़राए के मुताबिक 3 रोज़ कबल भी मीटर इंस्पेक्टर अहमद अली ने इसी साल माजिद हुसैन को बिजली चोरी करते हुए पकड़ा था। ताहम इसके बावजूद दोबारा गैर कानूनी तरीके से बिजली इस्तेमाल की जा रही थी। SDO वापडा आतिफ भट्टी के मुताबिक बिजली चोरी के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी ताकि कौमी खजाने को नुकसान से बचाया जा सके।
खबर शामिल करते हैं बुरेवाला से। हमारे ओन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद इरफान जमील की इस रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला के इलाके सादिक टाउन में दौरान डकैती खातून के साथ मुबैना ज्यादती का अफसोसनाक वाकया। पुलिस के मुताबिक 2 डाकू नकदी लूटने के बाद फरार हो गए, जबकि मुतासा खानदान की दरख्वास्त पर मुकदमे की कार्रवाई शुरू कर दी गई। DPO बिहाड़ी ने वाकये के नोटिस लेते हुए 72 घंटों में मुलजमान की गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। बुरेवाला के इलाके सादिक टाउन में डकैती के दौरान खातून से मुबैना ज्यादती का वाकया पेश आया। पुलिस के मुताबिक 2 मुसल्लह डाकू घर में दाखिल हुए और 2 लाख रुपए से जायद नकदी लूट ली। अहले खाना के मुताबिक मुलजमान ने खातून को ज्यादती का निशाना बनाया। शोर मचाने पर मुलजमान फरार हो गए। इत्तला मिलते ही थाना सिटी पुलिस और फ्रांसिक टीम मौके पर पहुंच गई और शाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। पुलिस का कहना है कि मेडिकल और दीगर शाहिद की रोशनी में कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। DPO बिहाड़ी ने वाकये का सख्त नोटिस लेते हुए मुतल्लिका अफसरान को 72 घंटों में मुलजमान की गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सैयद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना अब्दुल वहाब की SP इन्वेस्टिगेशन सैयद जमशेद अली शाह के हमरा DPO ऑफिस के कॉन्फ्रेंस रूम में जिला बकर के STO और SHO से क्राइम मीटिंग। शहरियों का अमन खराब करने वाले किसी रायत के मुस्तहिक नहीं, समाज दुश्मन नासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रखें। DPO तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना अब्दुल वहाब ने इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब की क्राइम कंट्रोल के हवाले से जारी करदा पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए कॉन्फ्रेंस हॉल में STOs और SHO से मीटिंग की। मीटिंग में STPOs ने मुकदमात बारे DPO भावलपुर को ब्रीफिंग दी, जिस पर DPO राना अब्दुल वहाब ने कहा कि रोजाना की प्रोग्रेस चेक की जा रही है। इश्तिहारी मुलजमान की गिरफ्तारियों का तहरुक तेज किया जाए और पुराने मुलजमान को इश्तिहारी करार दिलवाया जाए। कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती, रॉबरी और संगीन मुकदमात की तफ्तीश मेरिट और मुतय्यना वक्त के अंदर की जाए। ज़ेरे तफ्तीश मुकदमात को जल्द अज जल्द यकसू करवाएं और चलान दी गई डेडलाइन में अदालत में जमा कराए जाएँ। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सैयद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर भावलपुर राना अब्दुल वहाब की जानिब से शहरियों के मसाइल के फौरी और मेरिट पर हल के लिए रोजाना की बुनियाद पर अपने दफ्तर में कुली कचहरी का इनेकाद किया जा रहा है। आज होने वाली कुली कचहरी में 30 से ज़ायद शहरियों ने शिरकत करके अपने मसाइल बराह रास्त DPO भावलपुर के सामने पेश किए। तफसीलात के मुताबिक ज़िला पंजाब और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब के विज़न और अहकामात की रोशनी में मुनक़िदा कुली कचहरी के दौरान DPO राना अब्दुल वहाब ने तमाम साइलिन के मसाइल फर्दन तफसील से सुने और मुतल्लिका अफसरान को बज़रिया फ़ोन फौरी कानूनी कार्रवाई और बर वक्त वापसी रिपोर्ट पेश करने के अहकाम जारी किए। मुतअद्दिद SHOs को मौके पर तलब करके इनसे बराह रास्त जवाब तलबी भी की गई। DPO भावलपुर ने मुख्तलिफ दरख्वास्तों पर इंक्वायरियों के अहकाम जारी करते हुए रिकवरी के मुकदमात में मुतल्लिका तफ्तीशी अफसरान को हिदायत दी कि 1 हफ्ते के अंदर रिकवरी मुकम्मल करके माल मसरूका मुद्दईयान के हवाले किया जाए और इस ज़मन में रिपोर्ट पेश की जाए। उन्होंने वाज़ेह किया कि गफलत या ताख़ीर की मरतकब अफसरान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई में मिलाई जाए। इस मौके पर DPO राना अब्दुल वहाब के कहना था कि कुली कचहरियों का मकसद ज़िला पंजाब के विज़न के मुताबिक शहरियों के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करना और अवाम पुलिस के दरमियान एतमाद के रिश्ते को मज़ीद मजबूत बनाना है। शहरियों ने DPO भावलपुर के इस इक़दाम को सराहते हुए कहा कि मसाइल के फौरी हल के लिए पुलिस अफसरान तक बराह रास्त रसाई एक खुशाइंद और मुस्बत कदम है। खबर शामिल करते हैं बुरेवाला से। हमारे ओन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद इरफान मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में शहरियों को ज़िर-ए-ख्वार करने पर असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन मलिक अमला पर बरहम हो गए। एक डेस्क से दूसरे डेस्क और फिर कभी किसी कमरा कभी किसी दरवाजे पर धक्के खा रही खातून ने असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन मलिक को दौरान चेकिंग अपनी अजियत बयान की तो खिदमत खलक के जज्बे से सरशार असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन मलिक खातून को साथ लेकर अमला के पास गए और बात पर्स की तो अमला ने आए बाएँ शाएँ करना शुरू कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन मलिक का कहना है कि कोई भी सरकारी फर्द अपने फ़राइज़ से गफलत का मुजाहरा करेगा तो एहतसाब का सामना करना होगा। वाज़ेह रहे कि अस्पताल में आने वाले सैकड़ों शहरी अमला की इस रवायती बेहिसी का सामना करते हुए पूरे अस्पताल में शटरकॉक की मानंद कभी इधर कभी उधर धक्के खाते नजर आते हैं। आला हुकाम से मुतालबा है कि अस्पताल में ऐसा कोई डेस्क कायम किया जाए जहां से शहरियों को इलाज के लिए मुतल्लिका शोबा तक रसाई की मालूमात मिल सकें। सक्खर से हमारी क्राइम रिपोर्टर समीना खान की खबर के मुताबिक सक्खर के इलाका मिलिट्री रोड के रिहायशी फ़कीर मोहम्मद चाचर ने अपने भाई डॉक्टर शेर मोहम्मद चाचर की मुबैना ज़्यादतियों के खिलाफ सक्खर नेशनल प्रेस क्लब पर एहतजाज। फ़कीर मोहम्मद चाचर का कहना है कि वालिद के विरासत में मिलने वाली 16 एकड़ ज़रूरी ज़मीन जो सक्खर की तहसील पनुआकिल में वाक़ है, इनके भाई ने गुज़िश्ता 35 वर्ष से नाजायज़ कब्जा कर रखा है। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि मज़कूरा ज़मीन से हासिल होने वाली तकरीबन 21 लाख रुपये मालियत की गंदम भी फ़रोख्त कर दी गई है, जबकि खजूरों के दरख्त भी उखाड़ दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि वालिद की जानिब से भाई को इसके हिस्से की ज़मीन पहले ही दी जा चुकी थी, इसके बावजूद मेरी ज़मीन पर कब्जा बरकरार रखा गया। फ़कीर मोहम्मद चाचर के मुताबिक उन्होंने अपनी ज़मीन पर गंदम की फसल और खजूरों का बाग लगाया हुआ था, मगर इनकी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मुबैना तौर पर फसल फ़रोख्त कर दी गई और बाग को नुकसान पहुँचाया गया, जो सरासर ज़्यादती और गुंडागर्दी है। फ़कीर मोहम्मद चाचर ने बाला हुकाम से मुतालबा किया है कि मामले का नोटिस लेकर इनकी ज़मीन वागुजार कराई जाए और होने वाले नुकसान का इजाला भी किया जाए। डॉक्टर शेर मोहम्मद
शहर में चऊंस पर वो डॉक्टर चवंदो दुनिया वारनि खे ख़बर पए तो मां डॉक्टर वारा कमु कयां 1991 खां मुंहिंजो पीउ 90 पहुती 91 खां वठी मुंहिंजी ज़मीन ते कब्ज़ो कई वेठो आहे। ॿिया फ़सुल मुंहिंजा खाए थो 42 43 33 नंबर 147। हाणे इहे बाग मुंहिंजा खाए थो पियो। हाणे वरी अॻिले साल मां एतिराज़ कयो मुंहिंजो वणु कटायो खजू कटाए आयो साईं 16 खजू कटाए जो मां रिपोर्टां बि मां कयूंमांसि जो मूंखे इन शइ जी परवाह मूंखे न आहे। वरी हाणे कल टियों ॾींहुं वरी मुंहिंजी कणिक 318 मोल विञाया आहे जॾहिं मूंखे नथो कराइण ॾिए त हे छो थो करे। मुंहिंजो इहो मक़सदु आहे मुंहिंजो माइंड आहे त 318 मूंखे नथो कराइण ॾिए त हिन छो कयो आहे। कणिक छो विञाया आयो आहे। कणिक कल अलाए टियों ॾींहुं जो थ्रेशर खाए कणिक ॾाढ जे ज़ोर ते कणिक खणी आयो आहे। वरी खजू कटाए आयो आहे। खजू का टोटल 21 लख जो नुक़सानु करे चुको आहे साईं। खजू इन छो कटाइनि जॾहिं हिन जे नाले ते जेकी ज़मीन आहे उहा वञी करे न हिन जे नाले जेको आहे पंहिंजो हिसो ज़ाहिर करे खातो पाण ज़ाहिर करे न ॾाढो छो थो करे। अब्दुल मजीद जो पुटु आहे साईं। मां बि अब्दुल मजीद जो पुटु आहियां। जी साईं जी। इहो त 1991 खां वठी विरासत करे साईं। खातो हर कंहिंखे ॾेई वियो आहे। हे ॾाढ कयूं वेठो आहे। खाता हर कंहिंखे ॾेई वियो संदा कढी ॾेई वियो हर कंहिंखे ज़मीननि जा। उहो बना ट्राए हिकु कयूं वेठो आहे। अपीलां बि कंदो रहे थो। अपीलनि में बि पूरो थिए थो। मुंहिंजी ज़मीन आहे साईं देव सुरगो तपो निगाहपुर पनो आकल सर 16 एकड़ सर खाते में आहे। पीउ ॾेई वियो आहे मुंहिंजे खाते में आहे साईं। जी साईं जी। ॿियनि ॿार हर कंहिंखे खातो करे ॾेई वियो आहे। शेरमन खे अलॻि ॾेई वियो आहे। आतामन खे अलॻि ॾेई वियो आहे। असांजो मुतालबो इहो आहे त असांखे पंहिंजी ज़मीन जेकी आहे पंहिंजो कब्ज़ो असांखे छॾाए ॾिनो वञे। असांजो मुतालबो इहो ई आहे। सभिनि में कई आहे साईं। हर ॻारनि में कंप्लेन थियल आहे। उहो इंसाफ़ नथो मिले। ॾाढे खे मिले थो हिनखे नथो मिले। मां कमज़ोर आहियां न साईं। उहो ॾाढो आहे बदमाशी कई वेठो आहे। हाली वठी ॾेखार मूंखे चए थो तोखे जा बरते पोयनि खे बि न छॾींदुमि चए थो। हारून पंजाब कॉलेज हारून के ज़रिए तमाम सेकंड ईयर के तलबा के लिए एक पुरवकार अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया जिसमें फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के तलबा ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर प्रिंसिपल पंजाब कॉलेज हारून प्रोफेसर अदील जमील ने तलबा से खिताब करते हुए कहा कि कामयाबी का कोई शॉर्टकट नहीं होता बल्कि मुसलसल मेहनत लगन और अज़म ही कामयाबी की ज़मानत है। और अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब कॉलेज को ये एहसास हासिल है कि बहावलपुर बोर्ड में हर साल पोजीशन हासिल करने वाला वाहिद इदारा है। यकीनन ये अल्लाह पाक के फजल करम और पंजाब कॉलेज के साजा कराम की मेहनत है। तकरीब के दौरान फर्स्ट ईयर के सालाना इम्तहानात में नुमाया कामयाबी हासिल करने वाले तलबा की हौसला अफजाई भी की गई और इन्हें मुबारकबाद पेश की गई। मजीद बरा ईटूराइज कंपनी की जानिब से मलिक मोहम्मद जुनेद जो पंजाब कॉलेज के साबिक तालिब इल्म हैं ने अपने उस्ताज़ा कराम को तोहफ़े पेश किए और अपने साजा के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। खबर शामिल कहते हैं फाजिलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लाचारी की रिपोर्ट के मुताबिक फाजिलपुर साबिक MPA चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी लोकल गवर्नमेंट सरदार फारूक अमानुल्लाह दरीशक के फाजिलपुर प्रेस क्लब में साथियों इमरान मंजूर लाचारी, मोहम्मद सादिक, अवान मलिक, इमरान हसीब कट, सरदार नदीम गोपांग दीगर के हमरा आमद हालिया इलेक्शन 2026-27 में कामयाब होने वाले हुक्मरान को फूलों के हार पहनाए प्रेस क्लब की जानिब से सरदार फारूक अमानुल्लाह खान दरीशक का वालहाना इस्तकबाल किया गया और फूलों की बत्तियां निछावर की गई। फारूक अमानुल्लाह दरीशक ने कहा है कि फाजिलपुर में प्रेस क्लब का इनेकाद और जमहूरी अमल से हुक्मरान का इंतखाब एक तारीखी कारनामा जिसको कभी भी फरामोश नहीं किया जाएगा। मजीद इनका कहना था कि ये हल्का और शहर मेरा अपना है। अगर मैं हुकूमत में आया हूँ तो फाजिलपुर के सहाफ़ी बरादरी और शहरियों को प्रेस क्लब के लिए सरकारी ज़मीन और इमारत दोनों देंगे। ये मेरा फाजिलपुर की आवाम से और सहाफ़ियों से वादा है। इस मौके पर चेयरमैन मजलिस आमला अजीज़ुर रहमान कुरैशी, चेयरमैन मंसूर खान मशहूरी, वाइस चेयरमैन शौकत खान लाचारी, सदर प्रेस क्लब शहजादा हुसैन मदनी, नायब सदर डॉक्टर शहरियार कमाल, सेक्रेटरी प्रेस क्लब गुलाम मुस्तफ़ा गोचानी, जॉइंट सेक्रेटरी मलिक जहांगीर असरान, मेंबर मजलिस आमला राना महबूब दीगर भी मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से हमारे नुमाइंदा डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अरशद भट्टी की इस रिपोर्ट में। साहिवाल में सीवरेज लाइनों की सफाई के दौरान 2 मजदूरों की हलाकत का मामला। जमात इस्लामी, नेशनल लेबर फेडरेशन और लेबर विंग ने जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। साहिवाल में जमात इस्लामी के अमीर तैयब महमूद बलोच, चेयरमैन नेशनल लेबर फेडरेशन और लेबर विंग के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि 3 और 4 मई के दरमियानी शब सीवरेज लाइनों की सफाई के दौरान वासा काम इंतजामिया और ठेकेदारों की मुबैना मुजरमाना गफलत के बायस 2 मेहनतकश जान की बाजी हार गए थे, जबकि एक मजदूर तशवीशनाक हालत के बायस अस्पताल मुंतकिल किया गया। मजदूरों को बगैर हिफाजती आलात
گیس چیکنگ، تربیت اور ریسکیو انتظامات کے بغیر سیوریج لائن میں اتارا گیا، جو کھلی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ بعض اوقات ٹھیکیدار نے واقعے کے بعد میتوں اور متاثرہ مزدور کو جلدی میں موقع سے منتقل کر کے حقائق چھپانے کی کوشش کی گئی اور درج ہونے والی FIR بھی اصل ذمہ داروں کو تحفظ دینے کی مترادف ہے۔ ملک بھر میں اس نوعیت کے حادثات بار بار پیش آ رہے ہیں، لیکن متعلقہ ادارے حفاظتی اقدامات یقینی بنانے میں ناکام ہیں۔ جماعت اسلامی اور نیشنل لیبر فیڈریشن نے مطالبہ کیا ہے کہ واقعے کی شفاف تحقیقات کر کے ذمہ دار افسران، ٹھیکیداروں اور اہلکاروں کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں۔ جاں بحق مزدوروں کے ورثاء کو 50 لاکھ روپے معاوضہ، مستقل مالی معاونت اور سرکاری ملازمت دی جائے، جبکہ زخمی مزدوروں کی مکمل علاج کی ذمہ دار حکومت اٹھائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مملکت خداداد پاکستان کو بنے 77 سال ہوئے، کسان کا، مزدور کا، جفا کش کا کوئی والی وارث نہ بنا، وہ آج بھی لاوارث ہے۔ ساہیوال میں 82 سکسار پل کے اوپر گٹر کے اندر 2 مزدور جاں بحق ہو گئے۔ بڑے ٹھیکیدار نے اپنی مدیت میں چھوٹے ٹھیکیدار کے ساتھ کے خلاف پرچہ درج کروا دیا۔ ملی بھگت کا شاندار شاہکار کا ثبوت ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت وقت کے کہ جوڈیشل کمیشن بنا کر انکوائری کروائی جائے اور مزدوروں کو جن کی وفات ہوئی ان کے گھر والوں کو کم از کم 50 لاکھ روپے دیے جائیں، اور ٹھیکیداری نظام کے اندر بہت ساری کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، آلات فراہم کی جائیں، مزدوروں کی ٹریننگ کروائی جائے، اور ہم پھر کہتے ہیں کہ جوڈیشل بنا کر انکوائری کروائی جائے، ورنہ جماعت اسلامی، نیشنل لیبر فیڈریشن، جماعت اسلامی لیبر ونگ اور دوسری تمام تنظیموں کے ساتھ مل کر میدان عمل میں ہوگی۔ ہم مریم نواز صاحبہ سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ اس واقعے کا بجا طور پر نوٹس لیں اور مدفوفین کے گھروں میں جا کر ان کی داد رسی کی جائے۔ پاکستان زندہ باد، نیشنل لیبر فیڈریشن پائندہ باد۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے۔ ہمارے بیورو چیف شوکت اشاری کی رپورٹ کے مطابق راجن پور نیشنل بینک جامپور کے مینیجر وسیم خان کا کھاتہ داروں، اکاؤنٹ ہولڈر، ملازمین، صحافیوں کے خلاف ناروا سلوک، بد مزاج اور اخلاقیات سے عاری مینیجر کے رویہ سے لوگ تنگ آ اپنے بند کمرے میں خواتین کے ساتھ گپوں میں مصروف عوام ذیل و خوار بات کرنے پر آپے سے باہر ہو گیا۔ لون کے لیے مبینہ طور پر بھاری رشوت کا مظاہرہ، متاثرہ شخص نے ریجن مینیجر اور ہیڈ آفس کراچی مذکورہ مینیجر کے خلاف کارروائی کے لیے درخواست جمع کرا دی۔ مسعود کچھ عرصہ قبل خوشحالی بینک سے ایڈ ہاک پر نیشنل بینک میں تعینات ہوئے۔ عوامی سماجی حلقوں محمد ارشاد، اجمل حسین، جاوید اقبال، محمد ابراہیم نے کہا ہے کہ مذکورہ مینیجر کی نااہلی کی وجہ سے نام میں آنے والے موثر کسٹمرز بھی متاثرہ ہو رہے ہیں۔ سینکڑوں شخصیات سے رویے کی وجہ سے اپنے کھاتے دوسری بینکوں میں منتقل کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ اگر مینیجر کا رویہ ٹھیک نہ ہوا تو مسائل روز بروز بڑھتے جائیں گے، جس کی وجہ سے نیشنل بینک کے ساتھ متاثرہ ہوگی۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے۔ ہمارے بیورو چیف شوکت اشاری کی رپورٹ کے مطابق راجن پور حکومت کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ اداروں نے راجن پور جیسے پسماندہ ٹرین ضلع راجن پور میں تعلیم کی بہتری کے لیے مؤثر کردار ادا کر رہے ہیں۔ دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے جدید تعلیم حاصل کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ معاشرے میں بہترین مقام حاصل کرتا ہے تو نوجوان کو اعلیٰ تعلیم ضروری ہے۔ دی بیکن ہال انٹرنیشنل اسکول سسٹم کے سالانہ فنکشن میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عمران خان بیگ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے ہمیں سب سے زیادہ اپنی تعلیم پر توجہ دینا چاہیے۔ نوجوان نسل پاکستان کی تعمیر ترقی کے لیے اپنی تعلیم پر توجہ دے۔ بیکن انٹرنیشنل اسکول سسٹم کے زیر تمام سالانہ تقریب تقسیم انعامات 2026 گزشتہ روز نہایت جوش و خروش کے ساتھ منعقد ہوئی۔ تقریب میں والدین، موثر شہریوں، مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی DPO راجن پور محمد عمران بیگ تھے، جنہوں نے طلباء کی شاندار کارکردگی اور تعلیمی سرگرمیوں کو سراہتے ہوئے اسکول انتظامیہ کی کاوشوں کی تعریف کی۔ اس موقع پر بچوں نے ملی نغمے، تقاریر، ٹیبلو اور مختلف ثقافتی پروگرام پیش کیے، جنہیں حاضرین نے بے حد پسند کیا۔ انجمن پٹواریان گردوران تحصیل ہارون آباد کی قلم چھوڑ ہڑتال آج دوسرے روز بھی جاری رہی ہے، جسے محکمہ مالکی امور کی وجہ عوام پریشان، کوئی پر تقسیم، کوئی رجسٹری نہ ہو سکی۔ تحصیل بھر پٹواری احاطہ تحصیل آفس میں دفتر عدالت تحصیلدار کے سامنے دھرنا دیتے ہوئے صدر انجمن پٹواریاں ابرار احمد حافظ محمد عامر کا کہنا تھا کہ قلم چھوڑ لیپ ٹاپ بند ہڑتال 11 مئی 2026 سے مکمل طور پر نافذ العمل ہے۔ کوئی رجسٹری، فرد رپورٹ یا کسی قسم کا سرکاری کام نہیں کیا جائے گا۔ حکومت پنجاب نے 2015 میں ہماری اپ گریڈیشن اور الانسز کی جو سمری منظور کی تھی، اس پر 11 سال گزرنے کے باوجود عمل درآمد نہیں ہوا۔ سمری 2015 پر فوری عمل درآمد اور دیگر چارٹر آف ڈیمانڈ کی منظوری تک ہڑتال جاری رہے گی۔ تمام ممبران روزانہ صبح 10 بجے ہڑتال کیمپ میں حاضری کے پابند ہوں گے۔ غیر حاضری کو تنظیم سے غداری تصور کیا جائے گا۔ احتجاج مکمل پرامن رہے گا، کسی سرکاری املاک کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ ہڑتال کی وجہ سے محکمہ مال کے امور دہی ختم ہو کر رہیں گی۔
خاکسار تحریک پاکستان ملیر کے مشترکہ اجلاس عوامی مسائل کے حل کے لیے عملی جدوجہد کا اعلان۔ کراچی رپورٹ عبدالوحید ابلو۔ کراچی ملیر خاکسار تحریک پاکستان کراچی ڈویژن اور ضلع ملیر کے مشترکہ تعاون سے قائد عوام میڈیا سیل پپری ملیر میں ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں خاکسار تحریک کے ذمہ داران، علاقہ مکینوں، صحافیوں اور میڈیا نمائندگان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کا آغاز لافتِ قرآن پاک سے کیا گیا، جس کی سعادت سید منظور شاہ نے حاصل کی، جبکہ تقریب کی کارروائی ساقی ارشاد لوورڈ نے چلائی۔ اجلاس کے صدارت ناظم کراچی ڈویژن عبدالذوالفقار علی تنیو نے کی ہے، جبکہ مہمان خصوصی کے طور پر جنرل سیکرٹری کراچی ڈویژن ساقی ارشاد لوورڈ سالار ملیر جاوید علی ابلو، ناظم ضلع ملیر غلام قادر ابلو اور مرکزی رہنما عبدالوحید ابلو نے شرکت کی۔ مرکزی رہنما عبدالوحید ابلو نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خاکسار تحریک پاکستان ہمیشہ عوامی خدمت اور سماجی بھلائی کے لیے اپنا کردار ادا کرتی رہے گی، جبکہ اب قائد عوام میڈیا سیل کے پلیٹ فارم سے ملیر کے بنیادی مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک کا مقصد عوامی مسائل کو اجاگر کرنے کے ساتھ ان کے مستقل حل کے لیے مشترکہ جدوجہد کرنا ہے۔ اجلاس کے صدر ذوالفقار علی تنیو نے کہا کہ ضلع ملیر تعلیم، صفائی، پاکستان گیس اور پانی، گیس اور بجلی کے طویل لوڈ شیڈنگ جیسے سنگین مسائل کا سامنا کر رہا ہے، جس کے باعث علاقہ مکینوں کی زندگی شدید متاثر ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک دوستوں اور سماجی حلقوں کے ساتھ مل کر ان مسائل کے حل کے لیے مؤثر مہم چلائے گی۔ جنرل سیکرٹری کراچی ڈویژن ساقی ارشاد لوورڈ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملیر میں سیاسی اور سماجی سطح پر عوامی مسائل پر بہت بات کی جاتی ہے، مگر عملی طور پر سنجیدہ اقدام کم اٹھائے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ خاکسار تحریک پاکستان عملی جدوجہد پر یقین رکھتی ہے اور جلد علاقے کے مختلف مسائل کے حوالے سے تحریک چلائی جائے گی۔ اس موقع پر نجی نیوز کے رپورٹر گدا حسین چانڈیو نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خاکسار تحریک پاکستان ایک تاریخی تحریک ہے جو بغیر کسی ذاتی مفاد کے عوامی خدمت میں مصروف عمل رہی ہے۔ انہوں نے تحریک کے کارکنان کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسی تنظیمیں سماجی بہتری کے لیے اہم کردار ادا کرتی رہی ہیں۔ کراچی رپورٹ عبدالوحید ابلو۔ کراچی کو پانی فراہم کرنے والی دھابیجی لائن بجلی کے بریک ڈاؤن کے باعث دھابیجی پمپنگ اسٹیشن پر پانی کے بیک پریشر کے سبب پھٹنا روز کا معمول بن گئے ہیں۔ ایئر وال ختم کرنے کے باعث ہر ماہ 4 بار لائن پھٹنے سے کراچی کو کروڑوں گیلن پانی ضائع ہو جاتا ہے۔ واٹر بورڈ کارپوریشن کروڑ روپے کا صرف بل بنانے میں مصروف ہے، اس کا کوئی متبادل حل نکالنے میں ناکام ہو گئے ہیں۔ چوکاسم ڈسٹرکٹ رپورٹر کاشف جبار۔ پریس کلب چوکاسم کے زیر اہتمام آپریشن بنیاد مرصوص کی پہلی سالگرہ نہایت جوش و خروش، قومی جذبے اور حب الوطنی کے ولولے کے ساتھ منائی گئی۔ اس موقع پر یادگار چوک میں مارکہ حق سیمینار اور ایک عظیم الشان تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مدارس، اسکولز اور کالجز کے طلباء نے ریلیوں کی صورت بھرپور شرکت کی۔ شرکاء نے ہاتھوں میں قومی پرچم اٹھا رکھے تھے، جبکہ فضا پاک فوج زندہ باد، قدم بڑھاؤ، عاصم منیر، قوم تمہارے ساتھ ہے کہ فلک شگاف نعروں سے گونجتی رہی۔ تقریب کا آغاز علامہ قاری عرفان سعیدی نے تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول سے کیا، جبکہ اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض امجد شاہد، چیئرمین مصالحتی کمیٹی نے نہایت احسن انداز میں سر انجام دی۔ اس موقع پر ڈاکٹر محمد شہباز قریشی، ملک امجد عباس اور صوبائی صدر کسان ونگ مسلم لیگ نون علامہ شاہد رضا اطاری، محمد اقبال چوہان، صدر پرائیویٹ اسکولز محمد عمر شاکر، صدر کمیونٹی ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن علامہ قمر عباس ڈول، رہنما پی اے ٹی عابد حسین کھرل، صدر شہری اتحاد شہباز اچلانہ اور مقبول حسین ہراش نے خطاب کرتے ہوئے پاک افواج کے جرأت، قربانیوں اور بھارت کے خلاف تاریخی کامیابی کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ مقرری نے کہا کہ پاکستان کے بہادر افواج نے دشمن کو منہ توڑ جواب دے کر پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ شہداء کی قربانیاں ہمیشہ قوم کے ماتھے کا جھومر رہیں گی اور نوجوان نسل کو حب الوطنی، اتحاد اور قربانی کے جذبے سے سرشار رہنا چاہیے۔ صدر پریس کلب چوک اعظم ڈاکٹر محمد شہباز قریشی نے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر سے مطالبہ کیا کہ جس عزم اور حکمت عملی سے بھارت کے خلاف عظیم فتح حاصل کی گئی ہے اور حالیہ ایران جنگ میں پاکستان کا نام اور وقار پوری دنیا میں سربلند ہوا ہے، اسی جذبے کے ساتھ ملک سے کرپشن کے ناسور کے خاتمے کے لیے بھی فیصلہ کن اقدامات لیے جائیں تاکہ عام آدمی کا معیار زندگی بہتر ہو اور پاکستان حقیقی ترقی خوشحالی کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ تقریب کے دوران تھانہ چوک اعظم پولیس نے ایس ایچ او جعفر حبیب کی قیادت میں فل پروف سیکیورٹی انتظامات کیے، جبکہ ٹریفک پولیس کے اہلکاروں کے ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے گاڑیوں کو متبادل راستوں سے گزارا۔ تقریب کے اختتام پر علامہ شاہد رضا اطاری نے شہداء کی بلندی درجات، ملکی سلامتی، استحکام، خوشحالی اور کرپشن کے خاتمے کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ تقریب قومی یکجہتی، پاک فوج سے والہانہ محبت اور پاکستان سے غیر متزلزل وفاداری کا شاندار مظہر ثابت ہوئی۔ تقریب میں غلام محمد خان، سینئر نائب صدر عامر شہزاد، جنرل سیکرٹری سید محمد اعجاز قریشی، چیئرمین مجلس عاملہ چودھری اشفاق وینس، طارق نفیس، صدر انجمن صحافیہ محکمہ میاں عبدالعزیز، آر ایف او لیا رینج کاشف جبار کا
حافظ فیصل شہزاد چودھری، شاہد ارائن، جاوید چوہان، جنرل سیکرٹری انجمن صحافیان ملک شوکت محمود، رمضان مغل، ملک ارسلان تہیم، حفیظ علوی، نائب صدر غلام عباس زیدی، ملک ثاقب مولانا، رانا عدنان، سیکیورٹی انچارج خرم شہزاد دیگر نے شرکت کی۔ اب آپ کو لے چلتے ہیں لودھرا کی طرف۔ ہمارے نمائندے آن نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف لودھرا غلام مرتضیٰ پریار کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کا دھنوٹ کا دورہ، لودھرا کے روڈ پکا زیر تعمیر روڈ، مریم نواز کلینک معائنہ کیا، اسکول میں تدریسی امور، یونین کونسل اور ویٹرنری اسپتال میں اسٹاف کی ورکنگ چیک کی۔ وزیر اعظم مریم نواز شریف کے ہدایت پر معیاری تعمیراتی کاموں پر توجہ مرکوز ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا ہے کہ لودھرا کے روڈ پکا روڈ کی تعمیر میں حائل رکاوٹوں کو دور کیا جائے، شاہراہ کی کشیدگی سے لوگوں کے لیے آسانیاں میسر آئیں۔ ایس او پیز کے مطابق میٹیریل کوالٹی پر فوکس کیا جائے، ہیلتھ سہولیات کی فراہمی کے لیے وسائل فراہم کرتے رہیں گے، پبلک سروسز کی بدولت عوامی اعتماد حاصل کیا جائے گا۔ سرکاری اسکولوں میں کوالٹی ایجوکیشن کا فروغ ضروری ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے طلباء سے نصاب سے متعلق سوالات بھی کیے۔ عالمگیر میٹرو سٹی کے دفاتر سیل کرنے کی کوریج کرنے والے صحافیوں پر سوسائٹی گارڈز کا تشدد۔ سرائے عالمگیر رپورٹنگ کے دوران نجی سوسائٹی کے غنڈہ گردی، پریس کلب کے رپورٹر پر تشدد، مائک اور لوگو توڑ دیے گئے۔ سرائے عالمگیر کوریج سے روکنے کے لیے کیمرہ مین کو اغوا کرنے کی کوشش، صحافتی سامان کی توڑ پھوڑ۔ سرائے عالمگیر گزشتہ روز ضلع انتظامیہ نے غیر قانونی اقدامات پر میٹرو سٹی کے دفاتر سیل کیے تھے۔ سرائے عالمگیر دفاتر سیل ہونے کی رپورٹنگ پر سوسائٹی انتظامیہ آگ بگولا، صحافیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ سرائے عالمگیر تھانہ صدر سرائے عالمگیر میں میٹرو سٹی کے گارڈز کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دار۔ سرائے عالمگیر صحافی برادری کا میٹرو سٹی گارڈز کے تشدد کے خلاف شدید احتجاج، ملزمان کی گرفتاری کا مطالبہ۔ خبر شامل کرتے ہیں مامو کانجن سے۔ ہمارے سٹی رپورٹر کاشف نواز کی رپورٹ کے مطابق مامو کانجن کے نواحی چک 492 کافی صاف ستھرا پنجاب کے ورکرز کی نااہلی سے جگہ جگہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیروں سے بیماریوں کے پھیلنے کا خدشہ، لوگوں سے کوڑا اٹھانے کے پیسے مانگنے لگے۔ مامو کانجن کے نواحی گاؤں چک 492 کافی میں صفائی ستھرائی پنجاب پروگرام کے ورکرز نے اہل علاقہ سے کوڑا اٹھانے کے پیسے مانگنے شروع کر دیے۔ گاؤں میں صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات نے صاف ستھرا پنجاب پروگرام کے پول کھول دیے ہیں۔ میاں سعید پارک کے حالت زار صفائی نہ ہونے سے ابتر صورتحال، محترمہ مریم نواز شریف کے وژن ستھرا پنجاب کی دھجیاں اڑا دی۔ ورکرز نے اہل گاؤں سے کوڑا اٹھانے کے پیسے مانگنے شروع کر دیے ہیں۔ بار بار اس مسئلے کی طرف توجہ مبذول کروائی گئی مگر بے سود، کیونکہ گاؤں کے بااثر شخصیات کی گلی محلوں میں صفائی اور فوٹو سیشن کرنے کے بعد غائب یا پھر ڈیروں پر بیٹھ کر کا وقت پورا کر دیا جاتا ہے۔ اہل گاؤں کا وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف سے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد، اسسٹنٹ کمشنر تاندیا والا اقصی امتیاز سے مطالبہ ہے کہ گاؤں کی صفائی ستھرائی کو بہتر بنانے کے لیے صاف ستھرا پنجاب کو احکامات جاری کیے جائیں۔ وزیر آباد سے مہر عابد علی کی رپورٹ کے مطابق وزیر آباد کے نواحی علاقے بھٹی کے میں دربار بابا وسن شاہ کے قریب رہائشی کوارٹر کے مکینوں نے واپڈا کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مکینوں نے الزام عائد کیا کہ واپڈا ملازمین نے چودھری عاطف نمبردار کے دیگر وزیر آباد سٹی میں موجود کوارٹر کے بلوں کی عدم ادائیگی کی پاداش میں ہمارے گاؤں والے کوارٹرز کی بھی بجلی میٹر زبردستی اتار لیے ہیں، جس کے باعث کئی خاندان شدید گرمی اور پانی کی قلت سے دوچار ہیں۔ متاثرہ مکینوں محمد اکرام، عامر زمان، عدنان عامر عرف رنگو، خالد متلا، علی رضا، محمد شفیق، علی حیدر، فرمان، حسنین جٹ اور دیگر نے بتایا ہے کہ تمام واجبات کلیئر ہونے کے باوجود ان کے میٹر اتارنا سراسر ناانصافی ہے۔ مکینوں نے یہ بھی کہا ہے کہ واپڈا کے ایک ملازم علی خان نے کئی ماہ تک ماہانہ بھاری نذرانہ وصول کر کے غیر قانونی طریقے سے بجلی فراہم کی اور ان کے متعدد شکایات کے باوجود کوئی افسر کارروائی نہیں کر رہا۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ ہمارے ذمے جو مناسب واجبات ہیں ہم وہ ایک ساتھ کروا کے ادا کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، مگر فوری طور پر ان کے بجلی میٹر دوبارہ نصب کیے جائیں تاکہ بجلی اور پانی کی فراہمی بحال ہو سکے اور وہ سکون سے زندگی گزار سکیں۔ متاثرین نے واپڈا حکام، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور دیگر اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے اور مسئلے کا فوری حل نکالنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ رخ کرتے ہیں شیر گڑھ کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ملک راجہ سانول لیسکو آفیسر رانا محمد جاوید اقبال نے شیر گڑھ حجا ڈویژن میں بطور ریونیو آفیسر عہدے کا چار سنبھالنے کے بعد شیر گڑھ پریس کلب رجسٹر میں ڈاکٹر محمد عبداللہ بھٹی صدر پریس کلب کے وسطیت سے پرہجوم پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ صارفین لیسکو کے مسائل کا حل اور ان کی فلاح بہبود کے لیے ہم وقت عملی اقدامات کر کے آسانیاں بانٹنا مشن ہے۔ آر آفس میں فرنٹ ڈیسک بنا دیا ہے جہاں صارف کو اس کے مسئلے کی بابت آگاہی دی جائے گی اور کنسرننگ آفیسر کو پابند کیا جائے گا کہ جائز مسئلہ فوری حل کیا جائے تاکہ صارفین بار بار چکر لگانے سے بچ سکیں۔ اس کے علاوہ سایہ دار انتظار کا ٹھنڈے اور میٹھے پانی سے صارفین کی توازہ کی جائے گی۔ عملہ کو پابند کیا ہے
حسن اخلاق کو مزید بہتر کیا جائے۔ انشاءاللہ احسن کارکردگی کے حامل عملہ کو حسن کارکردگی ایوارڈ اور نقد انعام سے نوازا جائے گا، جبکہ غفلت برتنے اور صارفین کو بلا جواز تنگ کرنے، کرپشن کرنے والے ملازمین کو سزائیں دی گئیں تاکہ دیگر سبق حاصل کر سکیں۔ رانا جاوید اقبال آر او نے کہا ہے کہ خدمت بشر کا عزم لے کر چارج سنبھالا ہے۔ وزیر آباد تھانہ سٹی کے علاقہ نالا پلکھو کے قریب مبینہ پولیس مقابلے میں 2 خطرناک ملزمان اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک، ایک پولیس اہلکار شدید زخمی ہو گیا۔ ہلاک ہونے والے دونوں ملزمان قتل، اقدام قتل، ڈکیتی کے درجنوں سنگین وارداتوں میں پولیس کو مطلوب تھے۔ پولیس کے مطابق تھانہ سٹی نے نالا پلکھو کے قریب ناکہ بندی کر رکھی تھی، جہاں پر مشکوک افراد کی چیکنگ کی جا رہی تھی۔ اس دوران 2 موٹر سائیکلوں پر سوار 6 مشکوک ملزمان کو پلکھو کے قریب پولیس پارٹی سے آمنا سامنا ہوا۔ پولیس نے ملزمان کو روکنے کا اشارہ کیا تو انہوں نے اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی، جس پر پولیس کی جانب سے جوابی کارروائی کی گئی اور 2 طرفہ فائرنگ کے دوران 2 ملزمان اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گئے، جس کی شناخت عاطف اور کامران کے نام سے ہوئی ہے۔ دونوں کا تعلق لاہور سے بتایا گیا ہے، جو قتل، اقدام قتل اور ڈکیتی کے درجنوں وارداتوں میں مطلوب تھے۔ پولیس کے مطابق مقابلے کے دوران ایک پولیس اہلکار شدید زخمی ہو گیا، جسے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال وزیر آباد منتقل کر دیا گیا۔ تاہم باقی ملزمان کی گرفتاری کے لیے شہر بھر میں پولیس نے ناکہ بندی کر کے سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں آن نیوز۔